قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، هم أهلك وخاصتك يا سميع الدعاء. الحمد لله 17 روزے ہم نے رکھے ہیں. 17 رمضان اسلامی تاریخ کا بڑا معرکۃ العلیٰ دن ہے، تو آج کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل حق کو اہل باطل پر کامیابی دی تھی، تو لہذا ہم دیکھتے ہیں کہ آج کے دن سے اسلامی تاریخ کا جو معرکۃ العلیٰ دن تھا، مسلمانوں کے مختلف طبقات نے کیا کیا کام کیے. بدعتیوں نے تو عیسیٰ علیہ السلام کیا اور ان پر جو ہے ان کے فاتحہ پڑھ کر ان کو جو ہے بخش دیا. بعض لوگوں نے نظمیں پڑھ کے جو ہے اپنے ایمان کو جلا بخشنے کی کوشش کی. حالانکہ دیکھا جائے تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماہ رمضان میں کچھ بھی نہ ہوتے ہوئے بھی کامیابی کیسے ملی، وہ کیا ایمان تھا ان کے اندر، وہ کوسی قوت تھی جس کی وجہ سے وہ کامیاب ہوئے. اور سب سے پہلے بات یہ ہے کہ عقیدہ صحیح جب ہوتا ہے تو حالات سے ٹکرانے کا اس کے اندر جو ہے حوصلہ آتا ہے. لہذا یہ نقطہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے، ہم جو ہے وہی کام کریں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. بدعتی علماء کے پیچھے پڑ کر اور انٹرنیٹ میں آنے والے جو ہے ہر رتبہ یا اس کے پیچھے اگر پڑ جائیں گے تو ہماری دنیا آخرت دونوں خراب ہو جائے گی. لہذا عیسیٰ علیہ ثواب بھی نہیں، نظمیں پڑھ کر بھی انقلاب لانے کی کوشش نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ کوشش کرنا چاہیے کہ جو ہے بدر میں کامیابی ملی کیوں، اگر ہم بھی آج نصرت الہی کی جو ہے کہ مستحق بننا چاہتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا، اس پر امت غور کرے. معزز حاضرین، حضرات و خواتین، اسلامی ماں اور بہنوں، سورۃ المؤمنون اور سورۃ النور یہ 18ویں پارے کی جو ہے سورتیں ہیں. ہم جو ہے انشاءاللہ اس دونوں سورتوں میں کیا کیا اہم باتیں ہیں انشاءاللہ آدھے گھنٹے میں اپنے موضوع کو جو ہے سمیٹنے کی کوشش کریں گے. اس پارے کا نام ہے قد افلح، 18واں پارہ ہے. سورۃ المؤمنون جو ہے اس کے مکی سورت ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے ابن الزبیر رضی اللہ عنہما کا قول نقل کیا کہ نزلت سورۃ المؤمنون بمکہ، کہا کہ یہ مؤمنون کی جو سورت ہے مکے میں اتری ہے. یہ اس پر اجماع بھی نقل کیا ہے علامہ شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نماز فجر میں سورہ جو ہے یہ پڑھ رہے تھے مؤمنون. سورہ مؤمنون پڑھتے ہوئے موسیٰ و ہارون کا تذکرہ آیا تو آپ کو کھانسی آ گئی، آپ نے ایسے ہی رکو کر دیا. یہ مسلم کی روایت ہے. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر میں لمبی لمبی تلاوت کرتے تھے. سورۃ المؤمنون مؤمنین کے کیا اوصاف ہیں، آخرت میں ان کا بدلہ کیسے ملے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا ہے. اور آپ اس صورت میں غور سے دیکھیے یہ جملہ، تھوڑا علماء اس کو سمجھ سکتے ہیں. صورت کے آغاز میں بتایا کہ مومن کیسے کامیاب ہوتا ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی، وہ جنت الفردوس کا وارث کیسے بن سکتا ہے، اللہ نے صورت کے شروع میں بتایا. اور آخرت میں بتایا کہ انی جزیتہم الیوم بما صبروا انہم ہم الفائزون، کہ آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے مومن صبر کرنے کی وجہ سے. 23ویں سورت ہے. سورہ حج سے اس کی کیا مناسبت ہے یہ بھی علماء نے بتائی ہے. سورہ حج میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یا ایھا الناس یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ تم کامیاب ہو جاؤ. تو وہ کامیاب ہو جاؤ کہ جو اجمال تھا اس کی تفصیل اللہ نے سورہ مؤمنون کے شروع میں بتائی، جسے کہا قد افلح. تو یہ بقائی رحمہ اللہ نے نظم الدرر فی تناسب الآیات والسور میں اس کو ذکر کیا ہے. اس صورت کے 3 مقاصد علماء بیان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت میں صحابہ کی تربیت فرمائی.
اور بتایا صحابہ کو کہ اے صحابہ اکرام کی جماعت، تم خیر امت کا سب سے بہترین ذریعہ، خیر امت کا سب سے پاکیزہ جو ہے حصہ ہو، اللہ تعالیٰ نے تم کو جو ہے نبی کی صحبت کے لیے چن لیا ہے، تو لہذا اسوۃ المؤمنین کی جو ہے روشنی میں اپنے اندر وہ اوصاف پیدا کرو جو اللہ تبارک و تعالیٰ سارے مؤمنوں میں دیکھنا چاہتا ہے. اگر تم نے یہ اوصاف اپنے اندر پیدا کر لیے تو قیا رہتی قیامت تک کے لیے ساری جو ہے اس کے لیے تم جو ہے نمونہ بن جاؤ گے. چنانچہ ایسے ہی ہوا، صحابہ اکرام نے ان تمام کو اپنے اندر پیدا فرمایا تو الحمدللہ وہ جنت الفردوس کے مستحق بن گئے. دوسرا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس صورت میں احکام بیان کرنا چاہتا ہے. تیسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالی مشرکین مکہ سے بحث کر کے ان کو بتاتا ہے کہ تمہارا جو ہے جینا کفر و شرک کے ساتھ جو ہو رہا ہے یہ غلط ہے، یہ عقلی طور پر بھی غلط ہے، نقلی طور پر بھی غلط ہے. موضوع حاضرین، صورت کی نزول ترتیب سے دیکھا جائے تو اہل علم کہتے ہیں کہ یہ 75ویں صورت 75 صورت طور کے بعد اور صورت الملک سے پہلے اتری ہے. سورت کے اسلوب کو اگر دیکھا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ مکی دور کے آخری دور کی یہ سورت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ مکی دور کے شروع کی جو سورتیں ہیں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے مدعو قوم کے ساتھ نرمی برتنے کا حکم دیا، صبر کرنے کا حکم دیا، سختی نہیں اپنائی اسلوب میں. لیکن اس سورت میں جو اسلوب بتاتے ہیں معلوم ہوتا ہے کہ جہری دعوت ختم ہوتے آ رہی تھی، تقریباً 13 سال مکمل ہو رہا تھا، اسی وقت میں یہ سورت اتری ہے. مدد حاضرین، اس صورت میں اللہ نے بتایا کہ کامیاب مومن کے اوصاف کیا ہوتے ہیں. سب سے پہلے شروع میں بھی آیا، بیچ میں بھی آیا، وہ اوصاف آپ دیکھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ تبارک نے اس صورت میں جو ہے عمل صالح پر ابھارا، جیسا کہ فرمایا یا ایوہ الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، پورے رسولوں سے خطاب کیا. اس میں آدم سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک سارے نبی آ جائیں گے. علامہ شوقانی فتح القدیر میں کہتے ہیں یا ایوہ الرسل سے مراد یہاں موسیٰ و عیسیٰ ہیں، اس لیے کہ آگے پیچھے انہیں کا ذکر ہے، لیکن کہتے ہیں والاول ارجح، پہلا قول زیادہ راجح ہے. تو معلوم ہوا ہر رسول سے اللہ نے فرمایا اعملوا کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. موتاز حاضرین، چنانچہ اس آیت پر تمام نبیوں نے عمل کیا. خاص طور پر داؤد علیہ السلام کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَأَنَّ دَاؤُدَ لَا يَكُلُ إِلَّا مِنْ عَمَلِ يَدِهِ، اتنے خوددار تھے، جو اپنے ہاتھ سے کمائے تھے وہی کھایا کرتے تھے. اس صورت میں اللہ نے انسانی تخلیق کے مراحل بتایا کہ کیسے انسان پیدا ہوتا ہے. جب عورت کے مادر رحم میں حمل جو ہے جیسے ہی ٹھہرتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ شوہر بھی خاندان بھی اسے ایک حادثہ سمجھ جاتے ہیں. حالانکہ اگر ماں بھی باپ بھی اس پر غور کرے، سارے خاندان والے غور کریں اور ڈیلیوری دیکھنے والے بھی اگر غور کریں تو اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی ایک نشانی ہے. اتنا ایڈوانس ٹیکنالوجی ہونے کے باوجود بھی نارمل ڈیلیوری آج دنیا نہیں کر سکتی، بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ سیزرنگ سے ہی مکمل طور ڈیلیوری ہو رہی ہے. تو لہذا ہمیں اپنی تخلیق کے بارے میں زیادہ سوچنا چاہیے. اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا افلا تتفکرون افلا تعقلون، کسی جگہ فرمایا فلینظر الانسان مما خلق، کبھی کہا فلینظر الانسان الی طعامہ. حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں تنگ جگہ سے پیدا ہوئے، لہٰذا زندگی پر یہ نہ بھولو، اگر یہ بھول جاؤ تمہارا تو تکبر آ جائے گا. ہمیں تو سوچنا چاہیے کہ کتنے مطلب پیدا ہوئے. بکری کا بچہ پیدا ہوتا ہے فوراً کھڑا ہو جاتا ہے، لیکن انسان کا بچہ کھڑنے کے لیے 2 کم از کم مدت لگتی ہے. لہذا انسان کی عاجزی بے بسی ہمیشہ یاد رہنا چاہیے، تاکہ ہم جو ہے اپنی تخلیق پر اگر ہم غور کرتے ہیں تو کبھی زندگی میں تکبر نہیں آئے گا. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے نوح کا قصہ ذکر فرمایا، موسیٰ کا قصہ ذکر فرمایا، حضرت ہارون کا قصہ ذکر فرمایا، عیسیٰ کا بھی ذکر فرمایا. کیوں؟ اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ یہ بھی تاریخ انسانی کے نبی تھے، تو لہذا ان کو بھی جھٹلایا گیا، ان لوگوں نے صبر کیا، لہذا تم کو بھی مکمل طور پر صبر کرنا چاہیے. یہ تو سورت کا آدھا خلاصہ ہوا. سورت کے آخری حصے میں اللہ نے یہ بتایا کہ کافروں نے دین کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے، لیکن امت اگر جو ہے توحید اس کے پاس ہے، یہ امت جو ہے ایک بن سکتی ہے. جیسا کہ فرمایا ان ھذہ امتکم امتا واحدۃ وانا ربکم فتقون، اور بعض جگہ وانا ربکم فاعبدون کہا. تو تقوی کی وجہ سے، صحیح عبادت کے تصور کی وجہ سے امت میں جو ہے اتحاد آ سکتا ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے اس صورت میں یہ بتایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں، اور توحید الوہیت کو سمجھانے کا انداز دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا. اللہ تبارک و تعالیٰ کافروں سے پوچھتا ہے کون زمین آسمان کو پیدا کیے، وہ بولتے اللہ. کون پیدا کیا؟ فلاں اللہ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سوال کرتا ہے کہ جب تم زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے کو جو ہے رب مانتے ہو، تو اس کو ایک کیوں نہیں مانتے؟ اسی وجہ سے دیکھتے ہیں
توحید ربوبیت تو ہر انسانی فطرت میں ہے، لیکن توحید ربوبیت کا اقرار بندے کو اسلام میں داخل نہیں کرتا. جب تک بندہ توحید الوہیت کا اقرار نہیں کرتا وہ سخت اسلام میں داخل نہیں ہوتا. اسی لیے ہر نبی نے اپنی قوم کو توحید ربوبیت کی طرف دعوت نہیں دی، بلکہ اپنی قوم کو توحید الوہیت کی طرف بلایا. اسی لیے کہا ما لکم من الہ غیرہ. تو معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی جو توحید کو جو ہے سمجھاتا ہے جیسے انداز سے، ہمیں بھی غیر مسلموں کے سامنے وہی اسلوب اپنانا چاہیے. ہم جا کے پوچھنا مدعو قوم سے، کوئی کافر ہے، نصرانی ہے، مجوس ہے، یہودی ہے، کون پتہ کرے اس کائنات کو؟ وہ اپنی جو ہے معبود کا نام بتائے گا تو بولنا کیسے سورج نکل سکتا ہے کیا مغرب سے؟ اس طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جیسے اس بادشاہ سے کہا نا، بادشاہ جو ہے مکمل طور پر پریشان ہو کر رہ گیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ توحید کو جیسے عام فہم انداز میں سمجھاتا ہے ویسے ہی ہم عام فہم انداز میں سمجھائیں. ہم جو ہے علم کلام سے متاثر ہو کر گتیاں سلجھا کر بات میں بات لا لا کے تکلف لا کے اگر ہم اپنی قوم کو توحید سمجھا تو نہیں سمجھا سکتے. اسی لیے دیکھو صالح فضل حفظہ اللہ جو ہے کتنے آدھا سمجھاتے ہیں، بولتے ہیں توحید کی تین خطے مکمل طور پر سورہ جو ہے فاتحہ میں موجود ہیں، الحمدللہ رب العالمین میں توحید ربوبیت، ایاک نعبد و ایاک نستعین میں توحید الوہیت، اور جو ہے الرحمن جو ہے اسی طریقے سے توحید الوہیت، توحید ربوبیت، توحید اسماء و صفات، الرحمن الرحیم. بس سورہ فاتحہ پڑھتے اس میں توحید تینوں قسمیں آ گئی الحمدللہ. تو اس طریقے سے توحید کو علم کلام میں ادھر ادھر گتیاں سلجھانے بجائے ہم عام فہم انداز سے مکمل طور پر سمجھانے کی کوشش کریں. مجھے یاد ہے کہ ایک مدرسے میں ہم پڑھا رہے تھے تو اس وقت وہاں عرب کے ایک شیخ آئے تھے. انہوں نے آ کر جو ہے جماعت اول کا ایک طالب علم تھا، اسے پوچھا ما ہوا اول واجبین علی المکلف، مکلف پر سب سے پہلے واجب چیز کیا ہے؟ اگر ہندوستان کوئی بچہ ہوتا تو بولتا نماز. تو اس نے کہا توحید. تو بولے بہت بچے سے خوش ہو کر اور بچوں کو انعام بھی دیا، لہذا ہم اپنے بچوں کو سکھائیں بچے پر سب سے پہلے واجب ہونے والی چیز نماز نے سب سے پہلے توحید ہے جس کو اپنانا چاہیے. یہی وہ توحید ہے. جب ہم کو جو ہے قبر میں دفن کیا جائے گا سب سے پہلے عقیدے کے بارے میں سوال ہوگا. مولا حاضرین قیامت کے منکرین کا ذکر کر کے ان پر رد کیا گیا کہ یہ لوگ آسمان زمین کے پیدائش میں اللہ کو تو مانتے ہیں لیکن قیامت کو نہیں مانتے. اللہ نے سمجھایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورت کے آخری میں یہ بتایا کہ قیامت کے دن جو ہے نصب وصب کچھ بھی کام نہیں آئے گا، خاندان. فرمایا فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. اسی کے پیش نظر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ کو جو ہے اسی طرح صفیہ کو بلا کر کہا کیا لینا ہے، لو آخرت میں کام نہیں آئیں گے. لیکن ایک حدیث آتی ہے جو شاید ہم نے گزشتہ سال بلاری میں ذکر کی تھی حدیث، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ كُلُّ سَبَبٍ وَنَصَبٍ وَنَصَبٍ مُنْقَطِعٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِلَّا نَصَبِي وَسَهْرِي. آپ نے کہا کہ قیامت کے سارے رشتے ٹوٹ جائیں گے لیکن میرا رشتہ، تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رشتہ داری ہے وہ کام آئے گی؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا میری رشتہ داری قیامت دن کام آئے گی. تو علماء لکھتے ہیں کہ اصل میں یہ حدیث آئی ہے یہ صحیح ہے، ترمذی کی ہے، علامہ البانی نے جو ہے اسے صحیح قرار دیا ہے. ٹھیک ہے، اگر صحیح ہو جائے تو حدیث سے ٹکراتی، آیت سے ٹکراتی ہے ظاہری طور پر. اللہ فرماتا ہے کوئی رشتہ کام نہیں آئے گا، پھر رشتہ کیسے کام آئے گا؟ تو علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ نے جواب دیا، کہا یہ اصل میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے، آپ کو کام آئے گی، ورنہ دنیا کے ہر ایک آدمی کو مکمل طور پر کام نہیں آئے گی، لہٰذا اس باریکی کو مکمل طور پر سمجھنا چاہیے. سورہ مومنوں کا یہاں خلاصہ ختم ہوا. اب آئیے ہم جو ہے سورہ نور میں داخل ہوتے ہیں. پوری سورت مدنی ہے، لڑکیوں کے مدارس میں یہ سورت پڑھائی جاتی ہے، سورہ نساء بھی، سورہ نور بھی، لہذا پڑھنا بھی چاہیے. اور یہ جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پر ابھارا بھی ہے. اہل علم کہتے ہیں کہ نور کا مطلب روشنی ہے. یہ لفظ جو ہے سورہ نور میں 7 مرتبہ آیا ہے. سعید سنن سعید ابن منصور کی جو سنن ہے اس میں ہے کہ تعلموا سورۃ براء وعلموا نساءکم سورۃ النور. عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانے میں خط لکھا تھا اپنے ماتحتوں کو کہ لوگو تم سورہ توبہ غور سے پڑھو اور اپنی بیویوں کو سورہ نور پڑھاؤ. لہذا معلوم یہ ہوا کہ ہم اپنی بیویوں کو، اپنی بچیوں کو جو ہے سورہ نور پڑھائیں تاکہ انہیں ڈھنگ کی زندگی مل جائے. 24ویں سورت ہے. سورہ مومنوں سے اس کا کیا گہرا تعلق ہے یہ بھی بڑا دلچسپ ہے. علامہ بقائی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں سورۃ المومنون میں اللہ نے فرمایا کہ جو آدمی اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے وہی جنت میں جائے گا. تو سورہ المومنون میں آیا یہ، لیکن مومنون میں اللہ نے شارٹ بتایا، اس کی تفصیل جو ہے اللہ نے سورہ نور میں بتائی. یہی جو ہے علماء نے اس کو تعلق بتایا ہے کہ اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے سے پہلے اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنا چاہیے. نزولی ترتیب سے دیکھا جائے تو 103ویں سورت ہے،
سورۃ النصر کے بعد اور سورۃ الحج سے پہلے اتری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کو بڑے بہترین پیرائے میں اتارا۔ اور آپ دیکھیں گے صورتوں میں الف لام را، الف لام میم صاد، نون صاد آتا ہے، لیکن اس سورت کے شروع میں کوئی حرف مقطعات نہیں آیا ہے۔ اللہ نے فرمایا سورۃ انزلناها وفرضناها۔ اہل علم کہتے ہیں کہ دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ مخاطب کے دلوں کو اپنی طرف کھینچنا چاہتا ہے، ان کو متوجہ کرانا چاہتا ہے، اسی لیے اللہ نے حروف مقطعات کو ذکر کیا بغیر سورۃ انزلناها کہہ کر ڈائریکٹ جو ہے سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اللہ نے اس صورت میں بتایا کہ زنا کیوں پیدا ہوتا ہے، زنا کس کو کہتے ہیں۔ اہل علم کہتے ہیں کہ زنا کی تعریف یہ ہے کہ آدمی اپنی بیوی کو اور لونڈی کو چھوڑ کر اپنی شرمگاہ کسی عورت کے شرمگاہ میں ڈالتا ہے، تو یہ زنا ہوتا ہے۔ لہٰذا ہمارے معاشرے میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو زنا کی قباحت کو سمجھتے تو ہیں لیکن وہ زنا معلوم نہیں ہوتا۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی آدمی اگر پوسٹر دیکھا بولے زنا کر دیا، ٹھیک ہے وہ زنا ہے، لیکن اس درجے کا زنا نہیں ہے جس پر حد ہے۔ تو لہٰذا ہم تمام یہ جانیں کہ زنا ہوتا کیا ہے، اور مرد اب بالغ ہونے کے بعد کسی عورت کی شرمگاہ میں اپنی شرمگاہ کو داخل کرتا ہے تو یہی زنا ہوتا ہے۔ ورنہ تو آنکھ کا زنا، پیر کا زنا، ہاتھ کا زنا وہ سب ہوتا ہے، اس کے درجے کم ہیں لیکن وہ بھی حرام ہی ہیں۔ لیکن حد جاری کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماعز کو پوچھا تھا، اے ماعز جیسے سرمے دانی ہوتی نا تم اس میں ڈالتے ہیں، اسے تم ڈالے کیا پوچھے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے کنائے سے ان کو پھر تو ہاں یا رسول اللہ میں نے اسے کہا تھا۔ مدت حاضرین زنا گناہ کبیرہ ہے، یہ جاہلیت میں بھی بہت ہوتا تھا، حتیٰ کہ علامہ شوقانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جاہلیت میں گھروں پر جھنڈے لگائے جاتے تھے، جس گھر میں زنا کے لیے عورتیں اویلیبل ہیں ان گھر جب جھنڈا ہوتا تھا، اب لوگ جھنڈا دے کر مکمل طور پر زنا کے لیے چلے جاتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، آپ نے عرب کو جہاں شرک سے پاک کیا وہیں زنا سے بھی مکمل طور پر پاک کیا، شراب سے پاک کیا، اور وہ لوگ شراب کے رسیا تھے، زنا کے دیوانے تھے، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے برائی کو کیسے جڑ سے نکالا، یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا کمال تھا۔ موضوع حاضرین زنا کیوں پیدا ہوتا ہے، اس کے کئی اسباب ہیں، اب ہمارے پاس جو ہے 30 منٹ کا وقت ہے، اس کو ہم سمیٹ نہیں سکتے۔ اتنا بولنا چاہیں گے اچھی تربیت نہ کرنے کی وجہ سے، بچیوں کی جلدی شادی نہ کرنے کی وجہ سے، اور سوشل میڈیا کے غلط استعمال سے۔ یہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں زنا پھیل رہا ہے، اور ان سب سے بڑھ کر بری دوستی جس کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں زنا پھیل رہا ہے، اس پر قابو پانے کی سخت ضرورت ہے۔ اس کا علاج کیا ہے؟ علاج یہ ہے کہ ماں باپ خود نیک رہیں۔ ایسے ہوتا ہے شادی کے بعد بھی گرل فرینڈ، شادی کے بعد بھی بوائے فرینڈ، یہ سب چیزیں ہمارے معاشرے میں فلموں کی تہذیب سے مکمل طور پر ہمارے زندگیوں میں آ رہی ہیں، اللہ حفاظت کرے۔ اور اسی طریقے سے اس کا علاج یہ ہے کہ ماں باپ دونوں نیک رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ دعائیں کرتے رہیں، حلال کمائی کھائیں، اور جو ہے بچیوں کی شادی میں تاخیر نہ کریں، اور خصوصاً بچیوں کو بالغ ہونے کے بعد موبائل ہرگز نہ دلائیں۔ یہ آج کے دور میں ہماری خاص نصیحت ہے، اگر آپ اپنے بچیوں کو اگر موبائل دلانا ہی چاہتے ہیں تو یاد رکھیے سب سے پہلے ان کے اندر حضرت عمر کا یعنی تو حضرت عائشہ کا ایمان پیدا کرو۔ ان کو برائی بھلائی کیا پکا معلوم ہو جائے تو بعد میں آپ موبائل بھی تھماؤ انشاءاللہ کچھ بھی اثر نہیں ہوگا۔ ہم اپنے بچوں کی دینی تربیت کرتے ہی نہیں، جب لے جا کے ان کو اگر جو ہے ہم دل بہلانے کے لیے موبائل دیتے ہیں تو بچپن ہی سے ان کو معلوم ہو جاتا ہے کہ برائی کیا ہے بھلائی کیا ہے۔ تو لہٰذا یہ علاج اس میں ہے، اور ان سب سے بڑھ کر بندوں کو اللہ سے دعا بھی کرنا چاہیے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، اللہم انی اسلک الہدا والتقا والعفاف، عفاف کا مطلب پاک دامنی۔ لہذا اس کی طرح توجہ دینے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ آج لوگوں نے زنا کو آسان کر کے نکاح کو مشکل کر دیا ہے، لہذا اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اللہ نے اس وقت میں یہ بتایا کہ معاشرے میں بے حیائی جو پیدا کرتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہوتا ہے۔ غیر مسلموں کے درمیان میں بے حیائی پھیلائے تو کوئی گناہ نہیں ہوتا، لیکن مومنوں کے معاشرے میں جہاں مومن مسلمان رہتے ہیں ان کے معاشرے میں اگر برائی پھیلائی جائے تو بڑا خطرناک عذاب ہوتا ہے۔ مثلاً ایک نوجوان گانے ڈاؤن لوڈ کر کے دیتا ہے، ایک نوجوان جا کے کیبل کا اثر وڈ جو ہے کنیکشن دیتا ہے، یہ وہ سب لوگ اسی میں آئیں گے۔ اور یاد رکھیے جس کی بیمار فکر ہوتی ہے وہی اس میں پڑتا ہے۔ آج کے نوجوانوں میں ایمان کی طہارت نہ ہونے کی وجہ سے بے حیائی مکمل طور پر ہمارے معاشرے میں پیدا ہو رہی ہے، لہذا اس کی طرف توجہ دینے کی سخت ضرورت ہے کہ بے حیائی کے ماحول کو ہمارے گھروں سے جو ہے مکمل طور پر پاک کیا جائے۔ ٹی وی جس طریقے سے کزن
یہ جو لفظ ہے نا یہ بڑا خطرناک لفظ ہے، خالہ کا بیٹا، چاچا کا بیٹا، بیٹی، اس طرح کے ہمارے معاشرے میں جو حدود رہنا چاہیے ان دونوں کے درمیان میں کوئی حد فاصل نہیں ہے، اس واسطے ہمارے معاشرے میں جو ہے ہنسنا، باتیں کرنا اور مذاق کرنا غیر محرموں سے مکمل طور پر عام ہوتا ہے، لہذا اس پر توجہ دینے کی سخت ضرورت ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس صورت میں یہی بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی عائشہ رضی اللہ عنہا پر بدکاری کا الزام لگایا گیا غزوۃ المستلق یا غزوۃ المریسع میں، اللہ نے اس کا تذکرہ کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی پاک دامنی میں، پاک دامنی کے تعلق 17 آیتیں اتاری۔ جب آیتیں اتر گئیں نا، واقعہ آپ کتاب میں پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ عائشہ رضی اللہ عنہا کی زندگی پر اردو زبان میں اچھی کتاب پڑھنا چاہتے ہیں تو جو ہے لکھنے والے ہیں سید سلیمان ندوی رحمہ اللہ تعالی، ان کی سب سے بہترین کتاب ہے، وہ کتاب مکمل طور پڑھ سکتے ہیں، اور کتاب اتنی خوبصورت ہے، اتنی اردو بھی اچھی ہے اور معیاری ہے۔ اس کتاب کے آخری میں انہوں نے ایک 10-15 سال میں ایک جواب یہ بھی دیا ہے، حضرت عائشہ کی شادی 6 سال میں کیسے ہوئی، 9 سال میں رخصتی کیسے ہوئی۔ لوگ اس کو جو ہے بہت بڑا ایک مدہ سمجھ جاتے ہیں، ہمارے معاشرے میں جب شادی ہوتی ہے تو عمر 22 سال ہوتی ہے، یا کیسا ہوا یہ 6 سال میں شادی ہو کو 9 سال میں کیسے رخصتی ہوئی۔ لہذا جن لوگوں نے حدیث پر اعتراض کیا الحمدللہ اس کا جواب بھی دیا، لہذا آپ جو ہے سیرت عائشہ سید سلیمان ندوی کی پڑھنے کی مکمل طور پر کوشش کریں۔ اس واقعے کو اللہ تعالیٰ یہاں ذکر کر کے بتایا کہ اصل میں عائشہ رضی اللہ عنہا پہ الزام یہ نبی پہ الزام نہیں بلکہ اللہ پہ الزام ہے، کیونکہ نبی کی بیوی جو ہے کوئی زانیہ نہیں ہو سکتی۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ کائنات میں جتنی نبی کی بیویاں ہیں کوئی نبی کی بیوی زانیہ نہیں تھی، حتیٰ کہ حضرت لوط کی بھی، نوح کی بیوی بھی جو ہے وہ کیا نہیں تھی، زانیہ تھی۔ ان کے اندر عقیدے کی خرابی تھی لیکن اخلاق کی خرابی کسی بیوی کے اندر نہیں تھی۔ مروز حاضرین، واقع عفق یہ اصل میں منافقین کی سازش ہے، یہ منافقین حضرت وہاں سے شروع ہوئی نا، اس کے بعد سے وہ سازش آج تک نعوذ باللہ دنیا میں چل رہی ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے شیعہ لوگ، گزشتہ سال بھی ہم نے یہ بتایا تھا، پھر آپ کو بتاتے ہیں، شیعہ لوگ جب کسی سنی کو اگر شیعت میں داخل کرنا چاہتے ہیں بولتے ہیں عائشہ کو، حفصہ کو جہنمی کہو جب تک جو ہے تم جو ہے اسلام میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اور ایران میں ہر سال عائشہ رضی اللہ عنہا کی جو ہے شان میں گستاخی کرنے کے لیے کانفرنس چلائی جاتی ہے۔ امام ملک رحمۃ اللہ کہا کرتے تھے جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پہ الزام لگایا وہ تو زندیق ہے اور گیا گزرا انسان ہے، لہٰذا عائشہ رضی اللہ عنہا کے بارے میں 17 آیتیں اتار کر بتایا کہ اے منافقو تم نے تو عائشہ کو گرانے کی کوشش کی لیکن ہم نے عائشہ کو بلند کر کے بتا دیا۔ لہذا یہ آیتیں ابن ابی العز حنفی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ منافقین جو الزام لگائے وہ تو حضر صاحب میں ختم ہو گیا لیکن ان کی پاک دامنے کا اعلان قیامت تک الحمدللہ دنیا میں جاتے رہے گا۔ آج لوگ عائشہ تو نام رکھ لیتے ہیں لیکن عائشہ کی صفات اور ان کے اخلاق و کردار آج امت میں نہیں ہے۔ مدد حاضرین، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس صورت میں یہ بتایا گھروں کی اصلاح کیسے ہوتی ہے۔ آج ہم گھروں کی اصلاح کرنا بولے تو کیا کرتے، جا کے ویب سائٹ پر کسی دیکھ لیتے یا کسی کی کوئی پینٹ شرٹ پہن کے تخریر کر رہا ہے وہ تخریر لا کے سن کے اصلاح کرنا کوشش کرتے، یا اسکول میں پیرنٹس میٹنگ ہوتی تو وہاں کوئی بھی آ جاتا، نان مسلم، غیر مسلم، مولوی، عالم، کچھ نہیں، آدھا پڑھا لکھا ہوتا، انہوں جو بولتا پورا اس پہ عمل کر لیتے۔ یاد رکھیے گھروں کی اصلاح کے لیے جب تک سورہ نور کو جو ہے امت پڑھتی نہیں تب تک گھروں کی اصلاح نہیں ہو سکتی، یہ بات لکھ کر رکھیے۔ اور اسی طریقے سے اللہ تبارک نے گھروں کی اصلاح کے بارے میں بتایا، گھروں کی اصلاح کے ضمن میں جو چیزیں آتی ہیں اس میں جو ہے نگاہوں کی حفاظت ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَقُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ، مومن مردوں سے کہا کہ اپنی جو ہے نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ اب عورتیں بول سکتی ہم نہ نہیں بولے نا، اس لیے اللہ نے عورتوں سے الگ کہا، حالانکہ یا ایھا الذین آمنو کے خطاب میں داخل ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ کی باریکی دیکھیے، اللہ تبارک تعالیٰ نے عورتوں سے بھی کہا کہ عورتیں بھی اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر نگاہوں کی نیچی رکھیں۔ اچھا ٹھیک ہے، اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنے اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے میں فائدہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں آیتوں کا تذکرہ کرنے کے بعد کہا اللہ نور السماوات والارض، یعنی اللہ اسے نور دیتا ہے، تو اس سے معلوم ہوا جو آدمی اپنی نگاہوں کی حفاظت کرتا ہے، شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے، اسے بھلائی، برائی، خیر، شر میں تمیز کرنے کی اللہ جو ہے یہ قوت دیتا ہے۔ جو لوگ اپنی نگاہوں کی حفاظت نہیں کرتے، شرمگاہوں کی حفاظت نہیں کرتے، ان کو بھلائی برائی میں مکمل طور پر تمیز نہیں معلوم ہوتی۔ تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا دل میں نور ہے تو ہمیں مکمل تو ہے اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنا چاہیے، کیسی حضرت یحییٰ، حضرت جو ہے عثمان جیسی، حضرت عائشہ جیسی، ایسی جو ہے ہمارے اندر جو ہے حیا پیدا ہونا چاہیے۔
اور نگاہوں کی حفاظت کے تعلق سے 10 فوائد ابن القیم نے ذکر کیے ہیں. اگر کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ ہمارے یوٹیوب چینل مرکز ہدایت اس کو اپلوڈ کیا جائے گا. اسی طریقے سے اللہ نے اس وقت نہیں بتایا کہ اسلامی معاشرہ سماج سوسائٹی اگر کامیاب ہوتے تو پردہ بہت ضروری ہے. پردے کا مطلب کیا ہے؟ پردے کا مطلب یہ ہے کہ عورت کے جو جسمانی ساخت ہے وہ نظر نہ آئے. عورت کا جو پردہ ہوتا ہے عرب میں دیکھے ہوں گے آپ, اتنا لمبا ہوتا ہے, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اسٹیچو کھڑا کے اس پہ ڈال دیا گیا ہے. تو لہذا پردہ یہی ہوتا ہے. قرآن نے اس کو جلباب کا مطلب ایسی ڈھیلی ڈھالی چادر جو عورت کو اوپر سے لے کر ٹخنے تک مکمل طور پر ڈھانپ دے. حضرت اسماء رضی اللہ عنہا نے کہا, یا رسول اللہ اتنا لمبا اگر ہم جو ہے برقع پہن کر گئے تو زمین کی گندگی لگتی نا, تو اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پوری زمین گندی نہیں ہوتی, آگے کی زمین اس کو مکمل طور برابر کر دیتی ہے. اور اسی طریقے سے پردہ کرنا واجب ہے. آج کے زمانے میں ہم دیکھتے ہیں ذاکر نائک نے کسی موقع پر جو ہے یہ کہہ دیا کہتا تھا کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے, اللہ ملبہ نے انہوں نے حوالہ دیا تھا. حالانکہ اللہ رحمۃ اللہ علیہ خود اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ چھپانا ضروری نہیں ہے, لیکن آج کے زمانے میں چھپانا بہتر ہی ہے. لیکن یہ لوگوں کو فتویٰ نظر نہیں آیا. اب کیرلا کے لوگ بولتے ہیں شافی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس چہرے کا پردہ نہیں ہے, امام شافی کے پاس نہیں ہے, ذاکر نائک بول ڈالے, اللہ ملبانج کر ڈالے, یہ سب چیزیں. اب ہم کیا کرتے ہیں, اپنی غلط چیزوں کو رکھ کر ہم دلائل ڈھونڈتے ہیں کہاں وہ چیز ملوں ہوتی ہے. نکاح کا پردہ بہت ضروری ہے, بس حالت حج میں عورت سے مستثنا ہے, ورنہ اس کے لیے تو ہے پردہ بہت ضروری ہے. یاد رکھیے پردہ جب ہوتا ہے نا اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ تکلیف سے بچا لی جاتی ہے. اسی طریقے سے محرم کون غیر محرم کون اللہ نے یہی بتایا. اور اسی طریقے سے منافقین کے اوصاف بتائے. لوگ جو ہے عورتوں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں اور عورتوں پہ الزام لگاتے ہیں. منافقین کے اوصاف, یہ منافقین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نماز کو جمعہ کو دیر سے آتے تھے, ٹیک لگا کر بیٹھ جاتے اور آہستہ آہستہ نکل کے چلے جاتے. مدوز حاضرین آج کے درس کی جو اہم دو چیزیں ہیں وہ بیان کر کے اپنی بات کو ختم کریں گے. اللہ نے فرمایا کہ اللہ نور السماوات والارض, اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کا نور ہے. تو ہمیں اپنے دل میں نور پیدا کرنا ہے, روشنی پیدا کرنا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیشہ ہمیں حق و باطل میں, توحید شرک میں, اطاعت میں فرما برد, اطاعت و نافرمانی میں اگر فرق کرنے کا مادہ اگر ہمارا اپنا بند اندر پیدا کرنا ہے تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا. یہ غور سے سنیے حضرات و خواتین اور اپنے جو ہے ذہنوں میں رکھنے کوشش کیجیے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نور ہے ہم یہ جانتے ہیں, لیکن بدعتی کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نور سے پیدا ہوئے, لہٰذا وہ نبی کو بشر ماننے تیار ہی نہیں ہیں. لہٰذا معلوم ہوا کہ نبی کو بشر ماننا ہی بہتر ہے, ضروری ہے. اگر جو ہے آپ نور مانتے ہیں تو قرآن کی آیت کے خلاف ہے, قل انما انا بشر مثلکم. ہمیں یاد ہے کرناٹک کا سرا کا جو علاقہ ہے وہاں ایک عالم دین نے بیٹھ کر یہ کہہ دیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں, پوری بدعتی مارنے کو بھگ کر آ گئے. بولے کیسے ہو سکتے, جب تک اس عالم کو وہاں سے بھیجا نہیں گیا بدعتی خاموش نہیں ہوئے. لہٰذا معلوم ہوا کہ نبی بشر ہیں, بس اتنا فرق ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بس خصوصیتیں دی گئیں, اللہ نے طاقت دی, وہ ہم مانتے ہیں, ہم جیسا انسان تو نہیں سمجھتے. لہٰذا نبی کو نور سمجھنا قرآن و حدیث کے مکمل طور پر خلاف ہے. اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں نبی نور ہیں یا بشر ہیں, ماشاء اللہ جامعہ اسلامیہ میں طلبہ نے جو ہے مکمل طور پر جو ہے اس پر پی ایچ ڈی بھی کی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں یا بشر ہیں. اگر ہم اپنی زندگیوں میں نور لانا چاہتے ہیں, اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے چہروں پر بھی نور دے, قیامت کی تاریکی میں نور دے, ہمیں ان باتوں پر عمل کرنا چاہیے. سب سے پہلے ہمارے اندر ایمانی نور چاہیے. آپ دیکھیے سورہ حدید پڑھ کر دیکھیے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں یہ بیان فرمایا کہ قیامت کے دن جب مومن چلیں گے تو ساتھ میں نور رہے گا. یسعى بین ایدیہم و بایمانہم, جب بھی چلیں گے دائیں رائٹ میں ان کا نور آتا رہے گا. اور احادیث میں آتا ہے کہ وہاں پورا جو ہے بڑا برج رہے گا پل صراط, اس کے نیچے لوگ رہیں گے تو وہاں جو ہے کیا ہوگی, تاریکی رہے گی اور اندھیرا رہے گا. جب اندھیرا رہے گا تو اس وقت ہم جو ہے دیکھیں گے مومن چل رہا ہے تو ساتھ میں ساتھ نور آ رہا ہے. جب ساتھ میں نور آتا ہے تو لوگ دعا کریں گے اے اللہ یہ نور کو ہمیشہ ہمارے ساتھ باقی رکھ, جہاں میں جاؤں نور ساتھ آتا جائے. جیسا کہ اللہ نے سورۃ تحریم میں فرمایا ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. تو ہمیں ایمان اپنے اندر پیدا کرنا ہوگا. جو لوگ شرک میں بدعت و خرافات میں پڑے رہیں گے وہ قیامت کے دن جو ہے ترس جائیں گے نور کے لیے. دنیا میں اگر ہمارے گھروں میں کرنٹ جاتا ہے تو یو پی ایس کا ہم استعمال کرتے, لیکن اگر ہمارے دلوں میں ایمان کے نور نہ ہو تو اس کو روشن کرنے کے لیے ہمارے پاس کوئی جو ہے آلہ نہیں ہے. اس طریقے سے مدد حاضرین اپنے جو ہے چہرے پر اپنی زندگی میں آخرت میں نور پیدا کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرنا ہوگا. ان منافقین کو دیکھو, جب مومن
مومن آخرت میں چل کر جاتے رہیں گے تو بولیں گے ذرا نور دیو ذرا نور دیو، تو انہوں بولیں گے پیچھے ملتا جاؤ. تو لہذا معلوم ہوا کہ یہ منافق جو ہے ان کے دلوں میں ایمان نہیں تھا، کفر تھا، نفاق تھا، اس واسطے وہ قیامت کے دن جو ہے ترس جائیں گے نور کے لیے. تو اللہ ایمان سب سے پہلے، اور دوسرا اطاعت، اور ان سب سے بڑھ کر اپنی زندگی میں آخرت میں نور پیدا کرنا چاہتے ہوں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرو. چوتھی چیز، اچھی دوستی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی خاطر اللہ کی خاطر دوستی کرنے والوں کو، اللہ کی خاطر محبت کرنے والوں کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ فرماتا ہے ایسے لوگوں کے لیے جنت میری محبت بھی واجب ہے، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو روشنی کے ممبروں پر بٹھائے گا. اللہ کی خاطر دوستی کرنے والوں کو، اللہ کی خاطر محبت کرنے والوں کو، جس کو دیکھ کر انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام، شہداء اور صالحین بھی رشک کر رہے ہوں گے. محترم حاضرین، تو معلوم ہوا کہ اچھی دوستی بندے کو دنیا اور آخرت میں نور کی طرف لے جاتی ہے. اسی طریقے سے اگر ہم اپنی زندگی میں نور پیدا کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں گناہوں سے بھی دور رہنا ہوگا. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ شافی کو جو ہے موطا پڑھانے لگے تو امام شافی کی ذہانت کو دیکھ کر امام مالک نے کہا کہ اللہ نے تمہارے اوپر جو علم کا نور ڈال دیا ہے، لہذا اللہ کی نافرمانی کر کے اس کو مت بجھاؤ. محترم حاضرین، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے جو ہے اللہ تعالیٰ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے زندگی میں چہرے میں رونق دے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ قیام الل کی پابندی کرنا چاہیے. امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، جو لوگ رات میں تنہائی میں اللہ تبارک و تعالیٰ مناجات کرتے ہیں تو اللہ تو جو ہے ان کو مکمل طور پر ایسی رونق دی جاتی ہے جو دوسرے جو ہے حاصل نہیں کر پاتے. اس طریقے سے نماز کی پابندی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ نور، نماز نور ہے. اور اسی طریقے سے اندھیرے میں نماز فجر کو چل کر گئے تو اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت کے ان کو کمپلیٹ نور ملے گا. مرز حاضرین، یہ جو ہے نور کو پانے کے لیے جو ہے یہ ہوئے. اور ان سب سے بڑھ کر عقیدے کی درستگی بہت ہے. جو لوگ کفر و شرک میں، بدعت و خرافات میں مکمل طور پڑے رہیں گے تو ایسے لوگ جو ہے ایسے لوگوں کے چہرے کالے ہو جائیں گے، اور جو لوگ اہل السنہ والجماع کے جو لوگ ہیں وہ توحید پرست ہوں گے تو ان کے چہرے سفید ہوں گے. یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ فاما الذین اسودت وجوہم اکفرتم بعد ایمانکم فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون. دو صورتوں میں جو ہمیں جو ہے مکمل طور پر جو لطائف ملے، باریک چیزیں، وہ بھی ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں. اللہ نے سورہ مؤمنون کے شروع میں کہا کہ قد افلح، کامیاب ہو گئے، لیکن سورت کے آخری میں کہا انہ لا یفلح الکافرون. یہ بڑا نقطہ ہے، مومن تو کامیاب ہو گئے لیکن کافر کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. اور اللہ تبارک نے یہ بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیاب ہونا ہے تو صرف نماز پڑھنے سے کامیابی نہیں ملتی، نماز کو خشوع خضوع سے، توجہ سے پڑھنے سے ہی جو ہے جنت ملنے والی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا آخرت میں کامیاب کرے گا. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے، پوری رات میں غفلت والے دل کے ساتھ رات بھر نماز پڑھنے سے بہتر ہے توجہ کے ساتھ، تفکر کے ساتھ، تدبر سے دو رکعت نماز پڑھنا بہتر ہے. متحرین، خشوع والی نماز ہی جو ہے مکمل طور پر نماز میں روح پیدا کرتی ہے. اور جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صورت میں یہ بات یہ بتائی کہ جو آدمی اپنی بیوی اور لونڈی کو چھوڑ کر غلط طریقے سے اپنی شرمگاہ کی استعمال کرتا ہے وہ جو ہے شریعت کے پاس پڑا گیا گزرا انسان ہے. قرآن کے الفاظ پہ غور کیجئے، وراء ذلک کہہ کر قرآن نے یہ بتا دیا کہ انحراف کے راستے بہت ہیں، اس میں عموم بھی ہے، کثرت بھی ہے اور حیا بھی ہے. اللہ تعالیٰ چاہے ذکر کر سکتا تم یہ کرتے یہ کرتے، لیکن اللہ تعالیٰ حیا رکھتا ہے اور حیا سے اشارہ کرتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام جب اپنی کشتی پر چڑھے اترے تو رب انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین. قرطبی رحمۃ اللہ علیہ اسحاق دشری میں کہتے ہیں، جب تم اپنے گھروں میں جاؤ تو سلام کر کے دعا پڑھو، اور یاد رکھو حق کو پا کر خوش ہونا چاہیے. سورہ نور کے بارے میں ایک دن باتیں بھی کہہ دیتے ہیں کہ پاک دامنی کی تعلیم دینے والی یہ سورت، شادی سے قبل ہر دلہن کو یہ سورت پڑھاؤ، فتنوں سے بچانے والی یہ سورت. یہ سورت ہمیں بتاتی ہے کہ دنیا میں برائی کو ختم کرنے اور جرائم کو دنیا سے پاک کرنے کے لیے اسلام نے جو حدود بتائے کہ ایسے ایسے کرنا چاہیے اسٹپ بائی اسٹپ، تو لہذا یہ حدود اور سزائیں ہیں نہ رحمت ہیں، یہ انسانیت پر ظلم نہیں ہے. اور یاد رکھیے، زنا سے معاشرے کو ختم کر
کرنے کے لیے نوجوانوں کے ساتھ سختی سے نہیں نمٹنا چاہیے بلکہ جو ہے رحمت سے نمٹنا چاہیے. یہ ایک نقطہ بھی ہے جو عبدالرزاق البدر نے مکمل طور پر جو ہے ذکر کیا ہے. آخری بات یہ ہے معاشرت جرائم کو پاک کرنے کے لیے اسٹپ بائی اسٹپ مرحلہ بمرحلہ چلیں گے تو کیا ہوگا, اللہ تبارک و تعالیٰ مکمل طور پر ان کو مہلت بھی دے گا اور آہستہ آہستہ وہ چیزیں نکالے گا. عائشہ رضی اللہ عنہ کے اس قول سے جو ہے ہم اپنے درس کو ختم کرتے ہیں. عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا اگر اللہ تبارک و تعالیٰ شروع شروع میں اسٹارٹ اسٹارٹ میں بولتا زنا نہیں کرنا شراب نہیں پینا, لوگ بولتے ہمیں نہیں چھوڑتے, اسی لیے اللہ نے کیا کیا انسانوں کی طرف ایسے انداز سے کہ ان سے بولے جنت و جہنم کی آیتیں سب سے پہلے اتاری اور بعد میں چل کر جو ہے زنا سے متعلق آیتیں اتریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے عمل کرنے توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.